والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ مَا كَانَ لَنَا أَن نُشْرِكَ بِاللَّهِ مِنْ شَيْءٍ ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم سورہ یوسف کی آیت نمبر 37 سے آج ہم نے درس قرآن کا آغاز کرنا ہے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جیل میں ڈال دیا گیا اور وہاں دو اور بندے بھی قیدی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جیل میں موجود تھے. ان دونوں قیدیوں نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلے تعریفیں سن رکھی تھیں، ان کے علم کے بارے میں، ان کی شان، ان کا مقام. تو انہوں نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ جناب، ہم یہ سنتے ہیں کہ آپ بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑا علم ہے آپ کے پاس، تو ہمیں خواب آئی ہے، تو آپ مہربانی فرما کر ہمیں اس خواب کی تعبیر بتائیں. دونوں کو خواب آیا تھا، دونوں نے اپنا اپنا خواب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو سنایا. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی خواب کا علم جاننے کے بارے میں میں نے پچھلے درس میں عرض کیا تھا کہ بندہ کوئی خواب دیکھتا ہے اور خواب کے الفاظ کچھ ہوتے ہیں، دیکھنے والا کچھ دیکھتا ہے، لیکن اس کی تعبیر ٹوٹلی اس سے مختلف ہوتی ہے. تو یہاں قرآن نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام انہیں بتا رہے ہیں کہ یہ جو خواب کی تعبیر ہے، یہ اللہ کی طرف سے نابعن ہے، غیب کی خبر ہے، جس کا علم وہ ہر ایک کو نہیں عطا کرتا، میرے رب نے مجھے عطا فرما رکھا ہے. الا نبعتکما بتعویلہ، میں نے نبعتکما کا معنی اور مفہوم پچھلے درس میں عرض کیا تھا. تو یہاں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، بات یہ ہے کہ میں تمہیں خواب کی تعبیر بتاؤں گا، لیکن اس کے لیے کچھ وقت لگے گا، زیادہ وقت بھی نہیں لگے گا. روٹین کے مطابق جس وقت تمہیں کھانا ملتا ہے،
کھانا ملنے سے پہلے پہلے میں تمہیں تمہارے اس خواب کی تعبیر بتا دوں گا۔ اب یہاں اللہ کریم جل جلالہ نے یہ پہلے قرآن مجید و فرقان حمید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی میں نے یہ علم عطا فرما رکھا تھا، کھانا کس کو کب ملتا ہے، کہاں ملتا ہے، کتنا وہ کھاتے ہیں، کتنا بچا کے رکھتے ہیں۔ وَأُنَبِّئُكُمْ، وہاں بھی لفظ نَبَّأَ يُنَبِّئُ استعمال ہوا، وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ۔ عیسیٰ علیہ السلام والسلام سے جب پوچھا گیا تم جو نبی ہو، یہ نبی کا مطلب یہ ہے کہ غیب کی خبریں بتانے والا، تو ہمیں کچھ بتاؤ تو صحیح، ہمیں پتہ چلے کہ تم نبی ہو بھی یا نہیں۔ تو انہوں نے کیا فرمایا تھا، میں نے عرض کیا نبأتکما نبی، وہاں کیا فرماتے ہیں رب العالمین، فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے بتایا او نبئکم، میں تمہیں خبر دوں گا، میں تمہیں بتاؤں گا، میں تمہیں بتاتا ہوں، بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم، تم نے گھر میں کھایا کیا ہے اور گھر میں بچایا کیا ہے۔ اللہ تیسرے سفارے میں رب العالمین جل جلالہ ارشاد فرماتے ہیں، تو یہاں بتایا یہ جا رہا ہے کہ خواب ہے، اس کے الفاظ کچھ اور ہوں گے، تو یہ ایک غیب کا علم ہے جو رب العالمین ہم نبیوں کو عطا فرماتا ہے۔ میں تمہیں بتاؤں گا لیکن بتا دوں گا تمہارا کھانا آنے سے پہلے پہلے، مطلب یہ ہے کہ جو کھانا کتنے بجے آئے گا، کون لے کر آئے گا، اس کا علم بھی اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا، ورنہ وہ یہ نہ کہتے کہ کھانا آنے سے پہلے تمہیں میں بتا دوں گا۔ اب یہاں جب کھانا آئے گا، اس سے پہلے پہلے حضرت یوسف علیہ السلام انہیں خواب کی تعبیر بتا چکے ہوں گے، تو اب اس سے خواب کی تعبیر کیا ہے، اس میں تو شک ہو سکتا ہے نا، پتہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں۔ لیکن جب کھانا آنے سے پہلے یوسف علیہ السلام خواب کی تعبیر بتا چکے ہوں، اس کے بعد کھانا آئے، ان کو یقین ہوگا واقعی یہ نبی ہے، جو اس کی زبان سے نکلا تھا وہی ہوا، کھانا تب آیا جب اس نے ہمیں خواب کی تعبیر بتا دی۔ ان پہلے کسی کو ایکسپلین کرنا ہوتا ہے نا کہ یہ بات اس کی عقل میں آ جائے۔ وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، اللہ فرماتے ہیں فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ، یہ تمہارے لیے اللہ کی ایک نشانی اور اللہ کی آیت ہے، اور اللہ کی آیتیں ہر بندے کی عقل میں نہیں آتی۔ ذَلِكُمَا مِمَّا عَلَّمَنِي رَبِّي، اور سنو، یہ نہ سمجھنا کہ یہ غیب کی خبریں اور غیب کا علم مجھے خود ذاتی طور پہ ہے کہ میں فلاں نبی کا بیٹا ہوں، یوسف علیہ السلام کا بیٹا ہوں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی لڑی سی ہوں، یہ بات نہیں ہے۔ ذالکما مما علمانی ربی، اس چیز کا علم میرے رب نے مجھے عطا کیا۔ سبحان اللہ، انی ترکت، اگلی بات، ابھی خواب کی تعبیر بتانی ہے، لیکن چونکہ خواب کی تعبیر بتانے والے اس قسم کی غیب کی باتیں آپ کے علم میں ہے کہ قرآن مجید و فرقان حمید میں کچھ ایسے لوگوں کا ذکر بھی ہوا جو لوگ کاہن تھے۔ کاہن کون ہوتے تھے؟ جن کو جنوں کے ساتھ یاری دوستی تھی، جن انہیں کوئی چیزیں بتاتے تھے۔ ابھی یہ اس زمانے کی بات ہے جب شیطان اور جنات کو آسمانوں پر جانے کی کوئی پابندی نہیں تھی، یہ اس زمانے کی بات ہے۔ اس کے بعد اللہ کریم جل جلالہ نے پابندی لگا دی، اب میرے حبیب کی اور میری راز کی باتیں ہیں، میں تمہیں اس سے آگاہ نہیں ہونے دیتا، اب کوئی شیطان آسمانوں پر نہیں جا سکتا۔ لیکن پہلے شیاطین اور جن آسمانوں پر آتے، فرشتے جو پلاننگ کر رہے ہوتے اللہ کے حکم سے کہ زمین پر یہ کرنا ہے، اس کو یہ دکھ دینا ہے، اس کو یہ آرام پہنچانا ہے، اس کا یہ ہوگا، اب وہ جو جنات ہیں وہ آ کر ان لوگوں کو بتایا کرتے تھے، اور وہ لوگ آگے دوسرے لوگوں کو بتایا کرتے، اور پھر ایسا ہی ہوتا کیونکہ یہ سب کچھ دیکھ آئے ہوتے اور انہیں بتاتے تھے۔ تو ایسے لوگ جو جنات کی باتیں ان سے سن کر لوگوں کو بتاتے تھے، قرآن نے کیا کہتا ہے، وہ ہے کاہن۔ اب اللہ کریم جل جلالہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے مشرکوں اور کافروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی کاہن کہنا شروع کیا، ان کو بھی جن بتاتے ہوں گے یہ بتا رہے ہیں۔ تو اب حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ کلیئر کیا، نہیں نہیں، یہ ہمیں کوئی جن شیطان نہیں بتاتا، ذالکما مما علمنی ربی، یہ علم میرے رب نے مجھے عطا کیا ہے۔ اور رہ گئی یہ بات کہ جو کافر ہیں اور کاہن ہیں اور غیب کی خبریں جن
کانوں سے سن کر لوگوں تک پہنچاتے ہیں وہ تو وہ ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے، وہ تو وہ ہیں جن کا قیامت پر یقین نہیں ہے. انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وہم بالآخرۃ ہم کافرون. میں اس مذہب سے دور ہوں جو اللہ کریم جل جلالہ کو مانتا نہیں اور قیامت کے دن کو مانتا نہیں، میرا اس عقیدے والوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. یعنی یہ نہ ہو سکتا ہے نا، جب کوئی بندہ ہو تو اس کے بارے میں یہ گمان ہو سکتا تھا. تو پہلے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں اپنا عقیدہ بتایا کہ میرا عقیدہ یہ ہے، میں اللہ کو مانتا ہوں اور میں اللہ کے سوا کسی اور کو خدا اور معبود نہیں مانتا اور قیامت کے دن پر بھی میرا ایمان ہے. اب یہاں علماء اکرام نے ایک بڑی اچھی بات کی، فرماتے ہیں خواب کی تعبیر پوچھنا یہ ان کی ذاتی ضرورت تھی، پرسنلی ضرورت تھی کہ اس میں ہمارا کوئی نقصان فیوچر کا ہو جس کی خبر ہمیں دی جا رہی ہے، کوئی فائدے والی بات ہو، یہ ان کا پرسنل ذاتی میٹر تھا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے انہیں کہتے جی مجھے کوئی نہیں پتا، میں تمہیں نہیں بتاتا. لیکن یہاں مفسرین کرام رحم اللہ نے ارشاد فرمایا بات یہ ہے جب تمہارے پاس کوئی دنیا طلب کرنے والا دنیا دار بندہ آئے اس کی مدد کرو، منع نہیں ہے، لیکن پہلے اس کو دین کی بات بتاؤ تاکہ اس کو احساس ہو کہ اگر کچھ فائدہ ملے گا تو اس کے دین کو ماننے پر اس نے ساری کائنات کو بنایا ہے. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا کیا، پہلے تبلیغ شروع کر دیجی، سنو میرا عقیدہ یہ ہے، میں اللہ کو مانتا ہوں اور میں اس عقیدے والوں سے بری ہوں جو خدا کے سوا کسی اور کو خدا مانتے ہیں، اور میں قیامت کو مانتا ہوں، دوسرے لوگ جو ہیں وہ تو قیامت کو نہیں مانتے. اچھا جی اب اللہ کو مانتے ہیں قیامت کے دن، اس کی کوئی اگزامپل تو ہونی چاہیے، پہلے زمانے میں کون اللہ کو مانتا تھا اور قیامت کے دن کو مانتا تھا. فرماتے ہیں وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. میرا دین وہ ہے، میں فالو کرتا ہوں اس دین کو جو میرے باپ ابراہیم علیہ السلام کا دین تھا، جو میرے باپ اسحاق علیہ السلام کا دین تھا، جو میرے باپ یعقوب علیہ السلام والسلام کا دین تھا. یہاں لفظ کیا استعمال کیا ہے، آبائی، میرے باپ، ابھی ہوتا ہے ابن ہوتا ہے باپ، ابھی میرا باپ، آبائی میرے باپ، یہ بھی ایک نہیں زیادہ. اب یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی ابن فرمایا، اسحاق علیہ السلام کو بھی ابن فرمایا، یعقوب علیہ السلام کو بھی ابن فرمایا. تو علماء فرماتے ہیں کہ یہ جو ابن ہے نا، کبھی یہ باپ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، دادا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، چچا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، پردادا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. یہاں تین تو ہیں نا جی، باپ ہے، دادا ہے، پردادا ہے، ان تینوں کے لیے لفظ کیا ابن استعمال کیا گیا ہے.